ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں، نواز شریف 62(1)F کے تحت ڈی سیٹ ہوئے، 10 سال کے لیے نااہل ہوئے یا تاحیات، آئین کا آرٹیکل 62(1)F خاموش ہے۔ نواز شریف کی نااہلی کی مدت پر ایک نئی بحث کا آغاز ہو گیا، سابق چیف جسٹس ناصر الملک نے اس معاملے پر لارجر بینچ تشکیل دیا مگر بینچ اپنا کام جاری رکھ سکا نہ مکمل کر سکا۔ تفصیلات کے مطابق سپریم کورٹ کے 5 رکنی لارجر بینچ نے نواز شریف کو آئین کے آرٹیکل 62(1)F کے تحت نااہل قرار دیا ہے، لیکن اس میں یہ درج نہیں کہ یہ نااہلی عارضی ہے، 10 سال تک ہے یا پھر تاحیات ہے۔ اس حوالے سے سابق چیف جسٹس افتخار محمد چودھری نے تاحیات نااہلی کی سزا سنائی تھی، لیکن سابق چیف جسٹس ناصر الملک نے سزا کے تعین کے لیے اس معاملے کو لارجر بینچ کے روبرو بھجوا دیا جو اپنی کاروائی مکمل نہ کر سکا۔ صدر سپریم کورٹ بار خورشید انور رضوی کا کہنا ہے کہ آئین کی یہ شق خاموش ہے مگر توبہ کے دروازے کھلے رہتے ہیں، معاملہ بحث والا ہے، تاحیات پابندی درست نہیں۔